बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुन सको तो सुनो में खुश आमदीद नॉवेल लेकर आए हैं दूरियों के मौसम, जो लिखा है नाहिद मिर्ज़ा ने। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि आने वाली तमाम साथ तमाम कहानियाँ, तमाम नॉवेल आपको बर वक्त मिलते रहें। शुक्रिया। इसका नाम तो यास्मीन था, मगर इसकी खूबसूरती के बाइस सब लोग इसे शहज़ादी के नाम से पुकारते थे। असल नाम कम ही लोग जानते थे। वो वाकई थी भी किसी शहज़ादी की तरह खूबसूरत, और फिर तनतना भी किसी शहज़ादी से कम ना था, बल्कि शायद ज़्यादा ही था। ज़रा सी बात खिलाफ मिजाज होती तो पेशानी पर बल पड़ जाते। उसके नखरे कुछ इसलिए भी ज़्यादा उठाए गए कि वजाहत हुसैन इसके पैदाइश को अपने लिए खुशबख्ती तस्वुर करते, क्योंकि जिस दिन वो पैदा हुई ऐसे दिन का कारोबार हैरत अंगेज़ तौर पर एक अहम कामयाबी से दो चार हुआ। फिर दिन दुगनी और रात चौगनी तरक्की होती चली गई। इन्हीं सारी बातों ने इसे कुछ मगरूर और खुद सरसा बना दिया था। वो किसी को अपने बराबर का ना समझती थी। घर में इसे बेटों से ज़्यादा अहमियत दी जाती थी। रिश्ते चूँकि ख़ानदान में तय किए जाते और ज़्यादातर बचपन में तय हो जाते, लिहाजा इसका रिश्ता भी बचपन में चचा शुजात हुसैन के बेटे माजिद से तय हो गया था। वो हालात शुजात हुसैन के भी पीछे अच्छे थे, मगर वजाहत हुसैन के माली हालात हैरत अंगेज़ तौर पर कुछ ज़्यादा ही अच्छे हो गए थे। मगर आपस की मोहब्बतें बरकरार थीं। माजिद खूब रूह होने के साथ साथ एक होनहार और लायक लड़का था, और मिजाजन बहुत ही धीमा और पुरखलूस। शायद ये भी शहज़ादी की खुशकिस्मती ही थी जो माजिद जैसा लड़का इसकी शरीक ज़िंदगी बनने वाला था। चूँकि हर बेहतरीन चीज़ हमेशा इसे ही मिलती थी, लिहाजा वो माजिद का मिलना भी अपनी खुशकिस्मती में नहीं बल्कि अपना हक़ समझती थी। माजिद ने जब जवानी की सरहद में कदम रखा तो उसे इस मंगनी ने किसी खूबसूरत एहसास के बजाय हमेशा खाइफ किया। शहज़ादी के मिजाज के पेश नज़र उसे इस रिश्ते का अंजाम बखैर होने की उम्मीद कम ही नज़र आती थी। ना तो माजिद ने इस किस्म के रिश्तों में होने वाली शरारतें की, और ना कभी शहज़ादी से किसी शर्मीली नज़र या मुस्कुराहट का तोहफ़ा पेश किया। इस मंगनी के मुतालिक सोच कर वो हमेशा अपनी तबीयत पर बोझ महसूस करता। शायद इसीलिए वो अपनी पढ़ाई भी दिल जमाई से नहीं कर पा रहा था। बाबा, मैं पढ़ने के लिए कराची जाना चाहता हूँ, आखिर एक दिन उसने बाबा से कह ही दिया। मगर बेटा, सारी सहूलियात तो तुम्हें यहाँ भी मैसर हैं, शुजात हुसैन ने हैरानगी से कहा। बस बाबा, मेरा मूड यहाँ वहाँ जाकर पढ़ने का है। अगर आप इजाज़त दे दें। इसने फर्माबरदारी के दायरे में अपनी ख्वाहिश का इजहार किया। कराची में चूँकि बड़े मामू रिहाइश पजीर थे, शायद इसी वजह से अब्बू और अम्मी ने इजाज़त देने में ज़्यादा सोच विचार नहीं की। कराची की फ़िज़ा में इसने एक अजीब आज़ादी और इत्मीनान महसूस किया। बड़े मामू का बेटा वक़ास इसका हम उम्र था। मिजाजों के इख्तलाफात के बावजूद वो दोनों अच्छे दोस्त थे। वक़ास बेहद खिलंदरा और शोख तबीयत का मालिक था, जबकि माजिद बहुत संजीदा और रिज़र्व रूट टाइप का इंसान था। यही वजह थी कि वक़ास की यूनिवर्सिटी में ढेरों दोस्त थे। हर दूसरे शख्स से इसकी दोस्ती थी। क्लास में वो सबसे बेतकल्लुफ़ था। इसके बरक्स माजिद के करीबी लोगों से भी सिर्फ अलग थी। वो ज़्यादा वक्त पढ़ाई में ही गुजारता। एक दिन जब वो यूनिवर्सिटी के सब्ज़ाज़ार पर बैठा कुछ ज़रूरी नोट्स देख रहा था, वक़ास एक अजनबी चेहरे के साथ आनवारिद हुआ। माजिद, इनसे मिलो, ये है हमारी नई दरियाफ्त साहिरा। इसने अपने साथ खड़ी लड़की का यूँ तारुफ कराया गोया वो अपनी क्लास फेलो का नहीं, बल्कि जैसे कोई फिल्मी प्रोड्यूसर अपनी हीरोइन का तारुफ करा रहा हो। साहिरा नहीं, सायरा। सायरा। साथ खड़ी हुई लड़की ने ज़ेर लब मुस्कुराहट के साथ तस्हीह की। अरे भाई, आप 10 दफ़ा टोकें, हम 10 दफ़ा साहिरा ही कहेंगे। पूरी हुई यूनिवर्सिटी में आपको अक्सर परकटी या कंधों से ज़रा नीचे बालों वाली लड़कियां घूमती मिलेंगी, मगर ये लंबी चोटी, ये काबिल आँखें, ये कातिल आँखें। इसने दिल थाम कर तड़प उठने की कोशिश की तो वो मुस्कुरा दी। मोतियों जैसे शफाफ दांत बड़े भले मालूम हो रहे थे। इसकी पलकें बेहद घनी और स्याह थीं, जो आंखों के तासुर को और वाज़े कर रही थी। वो दिल ही दिल में वक़ास की बात से मुत्तफ़िक़ हो रहा था। देखा, ये भी मेरी बात से इत्तफ़ाक़ कर रहा है ना? वक़ास ने फ़ौरन माजिद से तस्दीक चाही तो बौखला गया। नहीं नहीं तो, इसने गड़बड़ा कर बेरब्त लहजे में कहा। नहीं। वह हैरानी से बोला।
اس کی آنکھیں اور بال خوبصورت نہیں ہیں؟ اس نے ماجد کو مزمزے میں پھنسا دیا۔ نہ ہاں کہتے بنتی اور نہ کہتے۔ اس دلچسپ صورتحال پر وہ کھلکھلا کر ہنس دی۔ آپ تو اچھے بھلے آدمی کو گڑبڑا دیتے ہیں، اس نے وقاص سے کہا۔ لہجہ دوستانہ تھا۔ یہ شاید ان کی اچھی شناسائی تھی یا وقاص کی فطرت تھی کہ وہ لوگوں کو جلد بے تکلف ہونے پر مجبور کر دیتا۔ اوہ، تو یہ اچھے بھلے آدمی ہیں اور ہم برے، اس نے مصنوعی خفگی سے کہا۔ میں نے انہیں اچھا کہا لیکن آپ کو برا بھی نہیں کہا، وہ اعتماد سے بولی۔ اس کی آنکھوں میں ایسا کچھ تھا جو ماجد کو اپنا دل ڈولتا محسوس ہوا۔ پھر خود بخود ہی وقاص، ماجد اور سائرہ جلال خان ایک مثلث سی بن گئی۔ وقاص کی تو کلاس کی اکثریت سے بے تکلفی تھی، مگر سائرہ کی بھی ماجد ہی کی طرح دو چار کلاس فیلو سے سلام دعا تھی۔ ان تینوں کی یہ بے تکلفی اور دوستی کلاس کے کچھ لڑکوں کو گراں بھی گزرتی۔ اگرچہ ان تینوں کے آپس میں بہت دوستی تھی، مگر ان کی دوستی نے کبھی بے تکلفی کی حدیں پھلانگنے کی کوشش نہیں کی۔ سائرہ بھی کبھی ذاتیات میں نہیں گھسی اور ماجد پر تو ہر لمحہ شہزادی کا خوف سوار تھا۔ وہ ان لڑکوں میں سے تھا جو حقیقت کو کھلی آنکھوں سے قبول کرتے ہیں۔ وہ جانتا تھا کہ اس کی زندگی میں شہزادی کے سوا کسی دوسری لڑکی کی گنجائش نہیں۔ اپنے بزرگوں کی محبت اور مان کی خاطر اس رشتے کو ماننا تھا جو انہوں نے طے کیا تھا۔ لہٰذا اس حقیقت کو تسلیم کرنے کے بعد وہ کوئی ایسی غلط فہمی نہیں چاہتا تھا کہ سائرہ اس سے کوئی توقعات وابستہ کرے۔ وہ سائرہ کی قربت میں بارہا اس کے دل نے سرگوشی کی کہ یہی وہ لڑکی ہے جسے تم چاہتے ہو، لیکن اس نے کبھی دل کو عقل پر حاوی نہیں ہونے دیا۔ اس نے ایک لمحے کے لیے بھی خود کو کمزور نہیں پڑنے دیا کہ کل کی سائرہ اس سے کوئی توقعات وابستہ کر لے۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ اسے ایک لڑکی کے سامنے اس کی امیدوں کو توڑنے کی ندامت سے دوچار ہونا پڑے یا اپنے بزرگوں کے سامنے شرمندہ ہونا پڑے۔ اس لیے دل کی اس خواہش کو اس نے اپنے دل میں ہی دفن کر دیا۔ ان کے درمیان ادب، سیاست، فیشن، غرض دنیا کے ہر موضوع پر بات ہوئی اور نہیں ہوئی تو اسی پر جو ان کے دل سے اٹھنے والی آواز تھی۔ 2 سال کتنی جلدی گزر گئے۔ اب وہ سب کلاس فیلوز ایک دوسرے کو الوداع کہہ رہے تھے۔ ماجد کو احساس تھا کہ سائرہ کی آنکھیں اس سے کچھ پوچھنا چاہتی ہیں، مگر اس نے اس قسم کی کوئی امید ہی کب دلائی تھی کہ وہ کچھ پوچھ پاتی۔ یونیورسٹی میں آخری دن دونوں ساتھ رہے، مگر بہت خاموش، کیونکہ سائرہ میں کچھ پوچھنے کی ہمت نہ تھی اور جو وہ سننا چاہتی تھی، جو کہنا ماجد کے اختیار میں نہ تھا، اور یوں انکہی ہی رہ گئی وہ بات جو سب باتوں کے بعد ماجد کا دل چاہتا تھا کہ وہ کہے، ہمارے جیسے گھروں میں لڑکیاں ہی نہیں لڑکے بھی مجبور ہوتے ہیں۔ اس کا انکار اس کے خاندان کا شیرازہ بکھیر دے گا۔ گھر میں سب ہی اس کے آنے سے بے حد خوش تھے، مگر یہ وہی جانتا تھا کہ وہ واپس تو آ گیا ہے، مگر صرف جسمانی طور پر۔ کیا بات ہے بیٹا، میں محسوس کر رہی ہوں جب سے تم آئے ہو کچھ چپ چپ سے ہو۔ ماں کی نگاہیں اولاد کا دکھ فوراً کھوج لیتی ہیں۔ نہیں، ایسی تو کوئی بات نہیں۔ ماں کے جملے کے ساتھ ساتھ اس کی نگاہوں نے لمحہ بھر کو تو اسے گڑبڑا کر رکھ دیا۔ تمہاری نوکری لگ جائے تو شادی کی تاریخ پکی کر دوں، تمہاری تائی دبی زبان سے پوچھ چکی ہیں، ماں نے کہا تو اس نے سر جھکا لیا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ اس کی نگاہیں اس کا راز فاش کر دیں۔ نوکری لگتے ہی شادی کی تاریخ پکی ہو گئی۔ گھروں میں شادی کے ہنگامے جاگ اٹھے، سب ہی خوش تھے، ایک خود اس کے سوا۔ اس کی خاموشی کو سب اس کی فطری سنجیدگی ہی سمجھ رہے تھے۔ گھر میں سارا دن ادھم مچا رہتا۔ شادی میں شرکت کرنے والے مہمان بھی آ چکے تھے۔ تو نے اس پر ہی نہیں اپنے اوپر بھی ظلم کیا ہے۔ وقاص جو آج ہی آیا تھا تنہائی ملتے ہی بگڑ اٹھا۔ کیا مطلب؟ وہ چونک گیا۔ مطلب تجھے اچھی طرح معلوم ہے، میرے سامنے زیادہ ایکٹنگ کی ضرورت نہیں، وہ ناراضگی سے بولا۔ تو تمہیں معلوم ہے، ماجد نے ٹھنڈی سانس لے کر کہا، مگر تمہیں یہ معلوم کیسے ہوا؟ یہ تو وہ راز تھا جو میں نے اپنے آپ سے بھی چھپایا تھا۔ اس کے لہجے میں عجیب سا کرب تھا۔ بعض باتیں زبان سے کہنے کی ضرورت نہیں ہوتی، اور محبت تو ایک پھول ہے جو کھلتا ہے تو اس کی مہک آپ کے چاروں طرف پھیل جاتی ہے۔ ایک دوسرے کو دیکھ کر تمہاری آنکھوں میں جو چمک ہوتی تھی وہ یہ بتا دینے کے لیے کافی تھی کہ تم دونوں کی زندگی میں ایک دوسرے کی کیا اہمیت ہے۔ وقاص کہہ رہا تھا اور وہ کسی ہارے ہوئے جواری کی طرح بیٹھا تھا۔ نکاح کے وقت اس نے دل ہی دل میں اپنے آپ سے شہزادی کا وفادار رہنے کا وعدہ کیا۔ پھر وہ تو ان لوگوں میں سے تھا
جو کسی بندھن کے بغیر بھی زبان نبھانا جانتے ہیں۔ ہر بات میں شہزادی کی پسند کو مد نظر رکھ کر وہ اس کا مان بڑھانا چاہتا تھا، مگر جلدی اسے احساس ہو گیا کہ ایسا کر کے وہ اس کے جذبہ خود پسندی کو ہوا دے رہا ہے۔ شادی کے بعد خاندان اور ملنے جلنے والوں میں دعوت کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ ایک دن اپنے ایک دوست کے ہاں دعوت پر جانے کے لیے اس نے اپنی پسند کے جو کپڑے نکالے، شہزادی نے انہیں ناپسند کر کے اپنی پسند کے کپڑے نکال کر دیے اور ماجد نے خوش دلی سے وہ پہن لیے۔ ایسا کئی دفعہ ہو چکا تھا، مگر اگلے ہی دن جب وہ اپنی وارڈ روم میں شام کی دعوت میں جانے کے لیے لباس کا انتخاب کر رہی تھی، نہ جانے کیسے ماجد کو نیوی بلو شلوار سوٹ جس پر نازک سا سلور کام تھا اچھا لگا۔ شہزادی، یہ بلو سوٹ نکال لو، اچھا لگے گا، وہ بلا ارادہ ہی بول اٹھا۔ سوری ماجد، میں اپنے معاملات میں کسی کی دخل اندازی پسند نہیں کرتی۔ اس کے لہجے کا روکھا پن ماجد کو اپنی ہی نگاہوں میں خفیف کر گیا۔ ایسی ہی چھوٹی چھوٹی باتیں تھیں جو انہیں آہستہ آہستہ ایک دوسرے سے دور کرتی چلی گئیں۔ وقت بیتتا رہا، باوجود اس کے کہ وہ 2 بچوں کی ماں باپ بن گئے، ان کے درمیان ایک اندیکھی خلیج حائل تھی۔ گو ماجد نے اپنی ذات سے اس خلیج کو پاٹنے کی حتی الامکان کوشش کی، مگر شہزادی ہمیشہ کچھ ایسا کر دیتی کہ وہ خلیج پہلے سے زیادہ وسیع ہو جاتی۔ اسی دوران میں وقاص کی شادی کا کارڈ آ گیا۔ وقاص نہ صرف اس کا کزن بلکہ بہت گہرا دوست تھا۔ ماجد چاہتا تھا کہ وقاص کی شادی میں اپنے بیوی بچوں کے ساتھ پورے جوش و خروش سے شریک ہو، مگر شہزادی اس کے جذبات احساسات کی پرواہ کب تھی۔ میرا شادی میں جانے کا قطعاً موڈ نہیں ہے، اس نے ٹکڑا جیسا جواب دے دیا تو ماجد امی کو لے کر شادی میں شرکت کے لیے چلا گیا۔ کراچی آ کر اسے کئی دفعہ ساحرہ کا خیال آ چکا تھا، مگر وقاص سے کچھ پوچھنے کی ہمت نہ کر سکا۔ ایک دن پہلے وقاص سے باتوں کے درمیان یونیورسٹی کے دوستوں کا ذکر آیا تو وہ اپنے آپ کو نہ روک سکا۔ شادی میں یونیورسٹی کے دوستوں کو تو بلایا ہوگا، چلو ایک بار پھر سب سے ملاقات ہو جائے گی۔ آئیں گے نا سب؟ وہ نہ جانے کیا پوچھنا چاہتا تھا۔ ساحرہ کی ممی کی ڈیتھ ہو گئی ہے، وہ نہیں آ پائے گی۔ وقاص سمجھ رہا تھا کہ وہ کیا جاننا چاہتا ہے اور ماجد چور سا ہو گیا۔ ولیمے کے اگلے دن وہ واپس گھر آ گیا۔ بچے بے قراری سے اس سے لپٹ گئے۔ ماں کی نسبت بچے اس سے زیادہ نخرے کرتے۔ شہزادی تو زیادہ لاڈ پیار کی قائل نہ تھی، مگر وہ بچوں کے بڑے ناز اٹھاتا تھا۔ اچانک اس کے پروموشن کے ساتھ ٹرانسفر کے آرڈر آ گئے۔ وہ خوش بھی تھا اور پریشان بھی۔ پروموشن کی خوشی کے ساتھ بچوں سے دوری کا خیال اس کے لیے تکلیف دہ تھا۔ پھر وہ یہ سوچ کر مطمئن ہو گیا کہ جا کر مکان کا بندوبست کر لوں گا تو شہزادی اور بچوں کو بلا لوں گا۔ میں انشاءاللہ جلد ہی کسی مناسب مکان کا بندوبست کر لوں گا۔ اپنے انہیں خیالات میں غلطاں اس نے شہزادی سے کہا۔ کس لیے؟ وہ حیرانی سے بولی۔ کس لیے کیا مطلب؟ بھئی تم لوگوں کے رہنے کے لیے۔ اس کی حیرانی پر وہ چڑ کر بولا۔ مگر ہم لوگ نہیں جا رہے۔ اس کی حیرانی پریشانی میں بدل گئی۔ فی الحال تو نہیں جا رہے، مگر جانا تو ہے نا، وہ رسانیت سے بولا۔ مگر کیوں بھئی؟ وہ ابھی تک الجھی ہوئی تھی۔ اس لیے کہ ٹرانسفر کا مطلب ہے کم از کم 2 سال یا اس سے زیادہ بھی وہاں رہنا پڑ سکتا ہے، اس نے نرمی سے سمجھایا۔ تو کیا ہوا؟ اس نے کمال بے نیازی سے کہا۔ تم رہ لو گی ایسے؟ وہ دنگ رہ گیا۔ ہاں تو آخر عورتوں کے شوہر ملک سے باہر بھی تو جاتے ہیں۔ وہ سال بھر بعد مہینہ 1.5 مہینہ کے لیے آتے ہیں اور پھر چلے جاتے ہیں۔ آپ تو پھر ملک میں ہوں گے، 2-4 مہینے بعد چکر لگا سکتے ہیں یہاں، اس نے بڑے اطمینان سے کہا۔ ماجد کے دل میں کچھ چبھ سا گیا۔ اس نے ایک دفعہ بھی تو نہیں کہا کہ ماجد تمہارے بنا یا تم سے دور رہنا میرے لیے بہت مشکل ہوگا، بلکہ وہ ماجد کے ساتھ رہنے کے بجائے یہاں رہنے کو ترجیح دے رہی تھی۔ البتہ بچے اس کے گھر سے چلتے وقت بہت اداس اور چپ تھے۔ پاپا آپ ہمیں لینے کب آئیں گے؟ روزی نے صبح سے کئی دفعہ کیا ہوا سوال پھر دہرایا۔ بہت جلد بیٹے، اس نے جھک کر بیٹی کے گال پر بوسہ دیا۔ پاپا ہم آپ کو بہت مس کریں گے۔ ننھا دانیال بھی محبتوں کا یقین دلا رہا تھا۔ اس کے اور شہزادی کے درمیان تعلق کی ڈور یہ بچے ہی تو تھے، ورنہ شہزادی نے اپنے رویے سے تو اس تعلق کی کوئی پائیداری نہیں عطا کی تھی۔ میاں بیوی کا رشتہ تو دنیا کا سب سے انوکھا رشتہ ہوتا ہے۔ والدین اور اولاد کا رشتہ، بہن بھائی کا رشتہ، لہو کا رشتہ ہوتا ہے، آسمانی رشتہ جو آپ قائم نہیں کرتے۔ لیکن میاں بیوی کا رشتہ جو بیک وقت بہت کمزور بھی ہوتا ہے اور بہت مضبوط بھی، مگر جس کو کمزور یا مضبوط بنانے کا اختیار فریقین کی خلوص محبت
और सलूक पर होता है। माजिद दिल पर शहजादी की कुछ अदाइयों का दुख लिए कराची आ गया। बच्चों के बिना इसे कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा था, मगर बसा औकात गम रोज़गार इंसान को ये दूरियां भी अता करता है, वैसे झेलना भी पड़ती है। इसका पहला क़याम तो मामू का घर ही था, मगर इसका इरादा था जल्दी वो कोई मुनासिब बंदोबस्त कर लेगा और यहाँ से शिफ्ट हो जाएगा, क्योंकि अब वक़ास की भी शादी हो चुकी थी। वैसे एहसास था कि घरों में आजकल इतनी गुंजाइश नहीं होती। फिर कराची का माहौल भी ऐसा नहीं कि किसी शख्स को ख्वाह वो कोई करीबी अजीज़ ही हो, एक गैर मुय्यना मुद्दत के लिए ठहरा लिया जाए। कराची में बैंक की जिस ब्रांच में इसकी तकर्रुरी हुई थी, वहाँ जब इसे सेक्शन में स्टाफ से मिलाया जा रहा था तो गैर मुतवक्का तौर पर अपने सामने साहिरा जलाल खान को देखकर इसे खुशगवार हैरत हुई। ऐसे ही तासुरात इसके चेहरे पर भी रकम थे। ओह सर, ये तो बहुत अच्छी बात है कि आप लोग एक दूसरे को जानते हैं, खुर्रम ने खुशी से कहा। घर वापस आकर भी वो एक अजीब सी खुशी के हिसार में था। ऑफिस में जल्द ही इसका दिल लग गया। शायद इसकी वजह साहिरा जलाल की मौजूदगी भी रही होगी। लंच के दौरान में अक्सर इसकी साहिरा से बातें होती रहती, लेकिन फिर बहुत सी बातें थीं जो उससे पूछना चाहता था। इसका दिल चाहता वो दोनों बैठकर बीते दिनों की यादों को दोहराएं, ढेरों बातें करें। ये तो यूनिवर्सिटी के दौरान में ही इसके इल्म में था कि इसका कोई बहन भाई नहीं, वालिद की डेथ हो चुकी है। वो अपनी वालदा के साथ रहती थी, जो किसी कॉलेज में प्रोफेसर थी। फिर वक़ास से मालूम हुआ कि इसकी वालदा की भी डेथ हो गई। सायरा ने बताया अब वो बिल्कुल तन्हा थी, इस वजह से अपनी एक दूर की अजीज़ा को जो बहुत गरीब भी थी और तन्हा भी, अपने साथ रख लिया था। रशीदा आंटी भी मेरी तरह बिल्कुल तन्हा हैं, यूँ भी हम दोनों एक दूसरे की तन्हाई बांट रहे हैं। सायरा ने मुस्कुराते हुए बताया, तुमने शादी क्यों नहीं की? बहुत दिनों से ये ख्वाहिश इसके दिल में चुभ रही थी। शायद मेरे हाथ में लकीर ही नहीं है शादी की। सायरा ने बात मजाक में टालना चाही। सायरा, मैं संजीदा हूँ, वो वाकई जानना चाहता था। मामा ने जाने में जल्दी की, और माँ के बाद फिक्र करने वाला कौन बैठा है? इसके लहजे में अजीब कर्व था। बहरहाल अब तुम्हें संजीदगी से इस मसले पर सोचना चाहिए, बल्कि फ़ैसला कर लेना चाहिए। ज़िंदगी तन्हा नहीं गुजर सकती। वो दिल की गहराइयों से चाहता था कि इसकी ज़िंदगी संवर जाए। मामू के घर रहते हुए 1 महीना होने वाला था और वो फिक्र में था कि जल्दी से कहीं मुनासिब रहाइश मिल जाए तो वो वहाँ शिफ्ट हो जाए, क्योंकि अब तो इसे जाने कब तक इस शहर में रहना था। ऑफिस में इसने 1-2 लोगों से कोई मुनासिब फ्लैट किराए पर लेने की ख्वाहिश का इजहार किया था। खुर्रम ऑफिस से थोड़े फासले पर एक अपार्टमेंट में रहता था। इसने ही बताया कि इसके अपार्टमेंट में एक फ़्लैट खाली है और मुनासिब किराए पर मिल सकता है, मगर सर फ्लैट ज़रा छोटा है, 2 कमरे, एक छोटा सा टीवी लाउंज है। खुर्रम ने वजाहत की। बस ठीक है, मेरे लिहाज से मेरी कौन सी फैमिली है यहाँ? इसने खुश दिली से रजामंदी दे दी। मगर सर, आपकी फैमिली आएगी तो सही यहाँ। सबको ही मालूम था कि अब कम से कम 2 साल तक इसे यहाँ ही रहना है, बल्कि इसकी ट्रांसफ़र में मज़ीद वक्त भी लग सकता है। जब देखी जाएगी इसके दिल में कहीं फांस सी चुभी। इसे शहजादी की बात याद आ गई। कितनी संग दिली से इसने कह दिया था, आखिर लोग मुल्क से बाहर भी तो रहते हैं। कितनी कठोर थी वो। इसे शायद अपने सिवा दुनिया में किसी से भी मोहब्बत ना थी, किसी के जज्बात और एहसासात की इसे कोई परवाह ना थी। इसी शाम इसने खुर्रम के साथ जाकर फ्लैट देखा और एडवांस के तौर पर कुछ रकम देकर भी आ गया। मामू के घर आकर जिक्र किया तो तवक्का के मुताबिक सब ही खफा हुए। वक़ास तो गुस्से में उठकर चला गया। बेटा, तुमने गैरियत क्यों बरती? तुम्हें यहाँ कोई तकलीफ़ है आखिर? मुमानी ने शिकवा किया। मुमानी जान, गैरियत की बात होती तो मैं अपने तालिब इल्मी के ज़माने में आकर 2-2.5 साल तक यहाँ क्यों ठहरता? अब ये सब वक्त का तकाजा है। माशाल्लाह वक़ास अब बीवी बच्चों वाला है। फिर मेरा ज़्यादा वक्त तो अब आप ही के यहाँ गुजरेगा। आप लोगों के अलावा मेरा यहाँ है ही कौन? इसने रसानियत और मोहब्बत से मुमानी को मना ही लिया। सभी इसकी खुशी में खुश हो गए, मगर वक़ास का मूड आखिर तक ऑफ रहा।